I grew up in, a convent school, like when I went to school. So I was aware of Christianity. My dad used to sing in a mosque. I was aware of Islam. I grew up in a Hindu family. I was aware of that. So spirituality is such a large part of India that you can't ignore it. But also my family really believed in, having a higher power and having a sense of faith. मैं हिंदू हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं सिख हूँ, मैं ईसाई हूँ, तो ये धर्म को किसने बनाया? धर्म होना चाहिए कि सिर्फ? बिल्कुल सही है, धर्म होना चाहिए और वो होना चाहिए इंसानियत। और क्या धर्म को, भाई साहब पूछते धर्म होना चाहिए कि, फिर पूछते क्या धर्म को कबूल करना जरूरी है? और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है? भाई साहब ने अच्छा सवाल किया कि कौन कहता है मैं मुस्लिम हूं, कोई कहता है मैं हिंदू हूं, कोई कहता है मैं ईसाई हूं, कोई कहता है सिख हूं। ये धर्म को किसने बनाया? और धर्म होना चाहिए एक। आपका पहले भाग जो सवाल है बिल्कुल सही है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक सिर्फ एक ही दीन सही है, वो है अपनी जिंदगी अल्लाह के, खुदा के, ईश्वर के, भगवान के अहकामात के मुताबिक बसर करना। तो दीन होना चाहिए एक ही। ये कितने दीन किसने बनाया? इंसानों ने बनाया। आपका सवाल था किसने? इंसानों ने। हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा ईश्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्लाह सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मजहब बनाया, वो है अमन हासिल करना, शांति हासिल करना, सलामती हासिल करना अपने खालिक के अहकामात के मुताबिक जिंदगी बसर करने के बाद। इसीलिए दीन, मजहब खालिक ने सिर्फ एक ही भेजा, लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गए। मिलावट होने की वजह से अल्लाह ने दूसरे नबी भेजा, दूसरी किताब भेजी, फिर मिलावट हुई, फिर नई मजहब, फिर और एक दूसरे पैगंबर भेजे और एक किताब भेजे उसे सही करने के लिए। इस तरीके से अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह ने इस जमीन पे 1,24,000 पैगंबर भेजे, कई किताबें भेजे। आखिरी किताब कुरान में थी। कुरान में लिखे रहे सूरह राद में सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, वलिकुल्लि कौमिन हाद, कि हर कौम पे मैंने पैगंबर भेजा। सूरह राद सूरह 13 आयत नंबर 7 और सूरह राद सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में कि हर दौर में हमने एक किताब नाजिल की। आखिरी किताब है कुरान, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमारे खालिक ने एक ही मजहब भेजा, हमने उसमें मिलावट पैदा की। मजहब का अगर सही मानी ले, हिंदू का क्या मानिए? हिंदू की क्या मानी? हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदुस्तान में रहता है, जो इंडस वैली के इस तरफ रहता है, उसे कहते हैं हिंदू। ये लफ्ज सबसे पहले बार इस्तेमाल किया था अरबों ने हिंदुस्तानी के लिए। तुम इस लफ्ज के एतबार से मैं हिंदू हूं। उसके बाद लोगों ने कहा कि नहीं, हिंदू वो है जो बुत परस्ती करता, वो गलत है। तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूं। ईसाई के मानी क्या? ईसाई के मानी जो ईसा अलैहि सलाम के पैगाम पे अमल कर रहा है। ईसा अलैहि सलाम ने जो चीज सिखाई उस पर अमल करता है। मैं कहता हूं कि मैं जो अपने आप को ईसाई कहते हैं उससे ज्यादा ईसाई हूं, क्योंकि मैं ईसा अलैहि सलाम के बातों पे और अमल करता हूं बनिस्बत वो लोग जो अपने आप को ईसाई कहते हैं। तो उस लिहाज से मैं और पक्का ईसाई हूं। जू का मतलब क्या? जू का मतलब वो जो खुदा से, अल्लाह से मोहब्बत करता है। मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं। मुस्लिम के मानी क्या? मुस्लिम के मानी वो इंसान जो अमन सलामती हासिल करता है अपनी जिंदगी को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक बसर करने के बाद। मैं मुस्लिम हूं। आप समझ रहे? ये मिलावट बाद में आई, जो ईसा अलैहि सलाम ने सीखा उसमें मिलावट आई। तो इल्म है इंसान के जिस्म के बारे में। वो खालिक और सबसे बड़ा डॉक्टर है, वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है।
اسی لیے خالق جو کہتا ہے، ہمارے کو بنانے والا جو کہتا ہے، اس کے احکامات پہ چلنے سے ہم اچھے مسلمان بن سکتے ہیں اور سب سے زیادہ سفتا مسلمان بن سکتے اور انسان بن سکتے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ مانتے ہیں خالق میں؟ خالق کا مطلب مجھے نہیں پتا. بنانے والا. آپ ایک ایشور میں مانتے؟ ایک خدا میں مانتے یا انیک خدا میں مانتے؟ نہیں، میں تو سبھی جگہ جاتا ہوں، مندر جاتا ہوں، مسجد جاتا ہوں، لیکن میں کسی کو مانتا نہیں. میں صرف یہی مانتا ہوں کہ میں بھی مندر جاتا ہوں، مسجد میں بھی مندر جاتا ہوں، مسجد جاتا ہوں. ایک پاور جو ہے جو ہم کو رول کرتی ہے، میں اس چیز کو مانتا ہوں. ایک پاور، دو پاور نہیں نا. ایک پاور جو ہے وہی تو پوچھ رہا ہوں میں، ایک پاور کو مانتے ہیں دو پاور کو مانتے ہیں؟ ایک ہی پاور کو مانتا ہوں. میں بھی ایک پاور کو مانتا ہوں. مندر بھی جاتا ہوں، مسجد بھی جاتا ہوں، لیکن مندر جا کے بت پرستی نہیں کرتا ہوں، مورتی پوجا نہیں کرتا ہوں، کیونکہ وہ پاور کہتے ہیں مورتی پوجا مت کرو. مورتی مطلب وہ پاور والے کو آپ کم پاور دے رہے، برابر نا؟ سارے پاور کو مورتی میں جا رہے. تو ہندو مذہب کہتی مورتی پوجا مت کرو، عیسائی مذہب کہتی مورتی پوجا مت کرو، قرآن کہتا مورتی پوجا مت کرو. ایک پاور، اس کو پاور کہو، ایشور کہو، خدا کہو، اللہ کہو، لیکن ایک ہے نا کہ دو ہے؟ ایک ہی ہے. بالکل سے. ایک پاور کو مانتے؟ بالکل. یعنی ایک ایشور کو مانتے؟ بالکل. ایک خدا کو مانتے؟ بالکل. ایک اللہ کو مانتے؟ بالکل. آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی، مورتی پوجا غلط ہے؟ غلط تو ہے لیکن میں کرتا ہوں. یہی تو بات ہے. آپ مانتے ہیں غلط، الحمدللہ. کرتے وہ غلط ہے. وہ چلتے آ رہے ہیں بچپن سے چلتے آ رہے ہیں. میرے پردادا بھی کہتے تھے کہ زمین چپٹی ہے، لیکن میں جب اسکول میں جاتا ہوں ڈاکٹر بن گیا. بٹ ہم مورتی کی پوجا کرنے کی وجہ سے میں مانتا ہوں کہ میں گاڈ فیئر ہوں، مجھے ڈر ہے. میرے والد غلط کام سے بچتا ہوں. ہاں، غلط کام کرتے لیکن غلط کام سے بچتے، دونوں میں ٹکراؤ ہے. آپ غلط کام سے بچتے پھر بولتے غلط کام کرتے. مورتی کی پوجا کرنے سے میں غلط کام سے بچتا ہوں. آپ نے کہا مورتی پوجا کرنا غلط ہے، میں مورتی پوجا کرتا ہوں، غلط کام سے بچتا ہوں، تینوں میں ٹکراؤ ہے. میں ہندی میں ذرا کمزور ہوں. آپ نے کہا کہ مورتی پوجا کرنا غلط ہے، لیکن پھر بھی میں کرتا ہوں اور غلط کام سے بچتا ہوں. دونوں کانٹرڈکٹنگ ہے. شراب پینا غلط ہے، پھر بھی پیتا ہوں اور غلط کام نہیں کرتا. ارے پیوں گا تو بلاತ್کار کروں گا نا. میں نہیں پیتا. نہیں، آپ نہیں پیتے، اچھی بات ہے، الحمدللہ. لیکن مورتی پوجا کرنا شراب پینے سے اور بھیانک ہے. مورتی پوجا کرنا شراب پینے سے اور خطرناک ہے. آپ کے وید میں لکھیلا ہے، بائبل میں لکھیلا ہے، قرآن میں لکھا ہے. تو کیوں کرتے؟ بچنے کا ہے تو اس پاور، اس طاقت، اس اللہ، اس خدا، اس بھگوان کے احکامات پہ عمل کرو. مورتی پوجا کرنے سے کیا ملے گا آپ کو؟ آپ قرآن مجید پڑھو. قرآن مجید اصلی پیغام ہے اس پاور کا. تو اگر آپ جانتے ہیں کہ مورتی پوجا غلط ہے تو غلط کام سے کیا صحیح راستہ مل سکتا ہے؟ چوری کرنا غلط ہے، لیکن میں کیا کرتا ہوں؟ چوری کرتا ہوں اور غریبوں میں بانٹتا ہوں. صحیح ہے؟ غلط ہے. چوری کرنا غلط ہے، آپ مانتے. کیا چوری کرتا ہوں لیکن غریبوں میں بانٹتا ہوں. ارے غریبوں میں بانٹنے کا تو محنت کر کے بانٹو نا. چوری کر کے محنت مت کرو، محنت کر کے محنت کرو اور حلال کی کماؤ اور غریبوں میں بانٹو. اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں مورتی کی پوجا غلط ہے، پھر کیوں کرتے؟ کیونکہ آپ کے پردادا کرتے آئے ہیں. میرے پردادا کہتے تھے دنیا چپٹی ہے، لیکن میں کہتا ہوں دنیا گول ہے کہ چپٹی ہے؟ ماشاء. آپ کے پردادا کیا کہتے تھے؟ چپٹی کیا گول؟ گولی کہتے تھے. پردادا، آپ کے باپ دادا نے پردادا گولی کہتے تھے. کبھی 1000 سال پہلے. بالکل. کون سے آپ کے دادا کا نام کیا تھا؟ پتا نہیں. ہاں، تو آپ خالی ہوا میں پھینک رہے ہیں. انسانیت 1000 سال پہلے کہتی تھی کہ دنیا چپٹی ہے. آپ کے دادا کا نام کیا؟ میں نام لکھوں گا نا سائنٹسٹ بک میں. آپ کے پردادا کا نام کیا ہے؟ آپ کے پردادا کیا کہتے تھے؟ دنیا چپٹی ہے کیا گولے؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہاں، کیونکہ میں نے سنا نہیں ہے. برابر. لیکن سائنس کہتی ہے میرے پردادا اور آپ کے پردادا کہتے تھے کہ چپٹی ہے. آپ مانتے ہیں چپٹی ہے؟ نہیں، کیونکہ آپ ترقی کر چکے. جب ترقی کرتے ہیں غلط چیز کو چھوڑ دینے کا ہے. ابھی بت پرستی کریں گے یا چھوڑ دیں گے؟ کوشش کروں گا چھوڑنے کی. ہاں، یہ بات ہوئی نا، یہ مردانی بات ہوئی نا. ماشاءاللہ، یہ اچھی بات ہے کہ بھائی صاحب مانتے ایک پاور میں، ایک خدا میں، ایک ایشور میں، ایک بھگوان میں. بت پرستی غلط ہے اور کوشش کریں گے اس کو چھوڑنے کی. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے؟ پتا نہیں، مجھے نہیں معلوم. کیسے نہیں؟ اسی لیے میں چاہوں گا کہ آپ قرآن مجید پڑھیے
मैं आपको कुरान मजीद का तर्जुमा दूंगा, अंग्रेजी जानते तो अंग्रेजी में दूंगा, हिंदी जानते हिंदी में दूंगा, पढ़िए, इससे आप हिदायत पाएंगे और इंशाअल्लाह जो भी मुश्किलात है आप मुझे पूछ सकते हैं या हमारे इदारे को लिख सकते हैं, और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे कि सही किताब है, फिर आप एकदम अच्छे, अभी आप इंसान हैं, अच्छे इंसान हैं और अच्छे PhD बनेंगे, उस दिन का मैं इंतजार करूंगा. Hope that answers the question.